Assalamualaikum viewers, this is me Yasir Ghani and you are watching Pakistan Property Services YouTube channel. Viewers, टाइम टू टाइम हम डिफरेंट रियल एस्टेट इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटीज़ आपके साथ शेयर करते रहते हैं ताकि आप जो है अपनी इन्वेस्टमेंट करके फ्यूचर में अच्छा ROI हासिल कर सकें। इसी तरह से जहाँ पे आपने प्रॉपर्टी बाय की होती है, हम डिफरेंट टाइम में आपको उसकी अपडेट दे रहे होते हैं कि वहाँ पे प्लॉट की प्राइसेस जो हैं वो क्या चल रही हैं और करंट डेवलपमेंट सिचुएशन क्या चल रही है। इसी सिलसिले को मैं लेके आज आपके सामने फ़ेज़ 4 की मैप स्टडी करूंगा, जो कि गूगल मैप के ऊपर आपको बताऊंगा कि यहाँ पर कौन कौन सी प्लॉट की कटिंग है, इनकी प्राइसेस क्या चल रही हैं, करंट जो मार्केट सिचुएशन है उसके हिसाब से, और ये कहाँ पे जो है वो डेवलप हुआ और कहाँ से इसकी जो एक्सेस अप्रोच है वो बनती है, और इसमें आज जो मार्केट में प्राइसेस चल रही हैं वो क्या क्या हैं और इसमें प्लॉट कटिंग क्या क्या है। तो अपनी वीडियो में स्टार्ट करता हूँ। बहरिया ऑर्चर्ड फ़ेज़ 4 के बारे में आज हम बात करेंगे। बहरिया ऑर्चर्ड फ़ेज़ 4 की अगर मैं लोकेशन के बारे में आपको बताता चलूँ तो बहरिया ऑर्चर्ड फ़ेज़ 4 मेन रायविंड रोड पर वाक़या है, जो कि आप अड्डा प्लॉट से आप जैसे ही आप उसकी तरफ रायविंड की तरफ ट्रैवल करते हैं तो 4 to 5 किलोमीटर के बाद आपकी लेफ़्ट साइड पर बहरिया ऑर्चर्ड फ़ेज़ 4 का गेट एंट्रेंस मिलती है, जहाँ पे इसकी लोकेशन जो है वो एग्जिस्ट करती है। इसमें अगर ब्लॉक की बात करता चलूँ तो G1, G2, G3, G4, G5 और G6 ब्लॉक्स थे पहले। अभी रिसेंटली बहरिया ने एक न्यू ब्लॉक लॉन्च किया है जो कि G7 के नाम से है। तो इसमें ये आप देख सकते हैं, अगर मैं आपको मैप में दिखाऊं तो लेजेंड के बारे में आपको थोड़ा सा पहले बताता चलूँ तो ग्रीन जो कलर आपको नज़र आ रहा है प्लॉट्स का, ये 5 मरला के प्लॉट्स हैं। येलो जो कलर है वो 10 मरला, और जो आपको ब्लू कलर नज़र आ रहा है ये 1 कनाल के प्लॉट हैं। तो हम अपने जो रेट की जो असेसमेंट है या आपका प्लॉट यहाँ पे है या आप लेना चाह रहे हैं, उस सिलसिले में सबसे पहले मैं आपको इसकी प्राइसेस बताऊंगा और यहाँ पर जो फैसिलिटीज़ हैं, एमिनिटीज़ हैं, उसके बारे में आगाह करूँगा। तो सबसे पहले अगर हम G1 ब्लॉक की बात करें तो G1 ब्लॉक जो है वो आप जैसे ही एंटर होंगे तो आपकी लेफ़्ट साइड पे G1 ब्लॉक एग्जिस्ट करेगा। G1 ब्लॉक में हमें जो कटिंग्स देखने को मिलती हैं वो 5 मरला, 10 मरला और 1 कनाल की हैं। ये आपको ब्लू कलर में जो नज़र आ रहे हैं सारी ये 1 कनाल के प्लॉट हैं। ये बाउंड्री पे सिर्फ आपको 10 मरला की एक लाइन जो है वो मिलती है, और ये पार्क फेसिंग वाले प्लॉट हैं जो कि 5 मरला के हैं, जो कि यहाँ पे एग्जिस्ट करते हैं। ठीक है, 5 मरला की अगर मैं प्राइस की बात करता चलूँ तो यहाँ पर आपको 5 मरला की प्राइस जो है वो 65 से 75 देखने को मिलती है। 10 मरला की अगर मैं बात करता चलूँ तो 10 मरला की प्राइस जो है वो 70 से लेके 80 लाख के इन बिटवीन देखनी पड़ती है। ये 70 और 80 और 65 टू 75 में बोल रहा हूँ कि ये प्लॉट की जो प्राइजेस हैं ये विद रिस्पेक्ट टू प्लॉट लोकेशन एंड कैटेगरी के हिसाब से हैं। जैसे कि सब जानते हैं कि बहरिया किसी भी कैटेगरी, अगर कॉर्नर हो, फेसिंग पार्क हो या मेन बुलेवार्ड के प्लॉट हो तो उन पर कैटेगरी चार्ज करता है। तो उस लिहाज से मैं आपको इसकी प्राइसेस जो है वो कोट कर रहा हूँ। अगर हम 1 कनाल की बात करें तो G1 में आपको 1 कनाल की जो प्राइस है वो 150 से लेके 255 के इन बिटवीन देखने को मिलती है। अगर आप इसके ब्लॉक में भी देखें तो यहाँ पर आपको मॉस्क जो है वो ऑपरेशनल मिलती है। इसमें पार्क जो हैं वो फुली डेवलप्ड हैं, यानी कि वहाँ पर आप जाकर अपनी चाइल्ड एक्टिविटीज़ या घूमने फिरने के लिए इसको अवेलेबल हैं और वहाँ पे आप इसको यूज़ भी कर सकते हैं। इसके बाद हम आ जाते हैं G2 ब्लॉक में। G2 ब्लॉक में आपको टोटली जो है वो 1 कनाल के प्लॉट मिलते हैं। कुछ प्लॉट हैं बैक साइड पे 10 मरला के, लेकिन उनको हम नहीं करते, ये हम करते हैं 1 कनाल के जो प्लॉट हैं। 1 कनाल के प्लॉट की अगर मैं प्राइस की बात करता चलूँ तो वो 150 से लेके 170 के इन बिटवीन आपको 1 कनाल का प्लॉट जो है वो G2 में देखने को मिलता है। यहाँ पर भी जो पार्क और ग्रीन बेल्ट्स हैं ये फुली डेवलप्ड हैं। और G2 की जो सबसे बड़ी बात है इसके बारे में आपको बताता चलूँ कि ये जो आप देखेंगे कमर्शियल जो हैं, जो 2.55 कनाल के कमर्शियल हैं, यहाँ पर फुली हाई राइज बिल्डिंग्स जो हैं वो बन रही हैं, जिनमें SQ मॉल, बहरिया स्काई है, बहरिया का जो ऑर्चर्ड मॉल है वो भी इसी लाइन में बैक साइड पे है। तो अरेबियन 99 मॉल, उसके फ्रंट पे अगर G1 की बात करता चलूँ तो टाइम स्क्वायर मॉल, यानी कि एंट्रेंस पे आपको तमाम ही जो है वो हाई राइज बिल्डिंग देखने को मिलती हैं। इसके बाद अगर मैं बात करता चलूँ आपसे G3 की, तो G3 में हमें टोटल ही जो है वो 10 मरला की कटिंग देखने को मिलती है।
آپ تھرو آؤٹ دیکھیں تو آپ کو کوئی بھی اور کٹنگ دیکھنے کو نہیں ملے گی، صرف آپ کو G3 میں 10 مرلہ پلاٹ کی کٹنگ ہی دیکھنے کو ملے گی۔ تو G3 میں 10 مرلہ پلاٹ کی جو پرائز ہے وہ 75 سے لے کے 120 کے ان بٹوین لائے کرتی ہے۔ یہ آپ اسکول کی بلڈنگ دیکھ رہے ہیں، یہ اسکول جو ہے اس کا گرے اسٹرکچر آلموسٹ ریڈی ہے، اور جیسے ہی یہاں پہ پاپولیشن اس اندازے کی ہوگی کہ یہاں پر اسکول کی جو ہے وہ نیڈ ہوگی تو اس کو بھی آپریشنل کر دیا جائے گا۔ بحریہ کی طرف سے آپ کو پتہ ہے ڈیولپمنٹ جو ہے وہ آلریڈی کر دی جاتی ہے، آپ کے ریمپ جو ہیں وہ بنا دیے جاتے ہیں، آپ کی تمام جو پلاٹس ہیں ان کو جو واٹر کنیکشن ہوتے ہیں، الیکٹریسٹی کنیکشن ہوتے ہیں وہ دے دیے جاتے ہیں، اور بعد میں جو ہے وہ جیسے ہی آپ پلاٹ کا پوزیشن کرتے ہیں یا گھر بناتے ہیں تو آپ کو اس کے کنیکشن جو ہے وہ پرووائڈ کر دیے جاتے ہیں۔ اب ہم آتے ہیں G4 کی طرف۔ تو G4 میں اگر ہم دیکھیں تو 10 مرلہ اور 1 کنال کی آپ کو پلاٹ کٹنگ دیکھنے کو ملے گی، اور یہاں پر ایک ٹپوری پارک جو ہے وہ کافی تقریباً 42 کنال کے قریب جو ہے وہ پارک ہے جو کہ فلی ڈیولپ ہے۔ اس کے بعد اگر 10 مرلہ کی پرائز کی بات میں آپ سے کرتا چلوں تو G4 میں 10 مرلہ کی پرائز جو ہے وہ 80 سے لے کے 120 لاکھ ان بٹوین آپ کو دیکھنے کو ملتی ہے، اور کنال کے کچھ پلاٹس ہیں جو کہ بیک سائڈ پہ ہیں، تو یہاں پر آپ کو کنال کی جو پرائز ملے گی وہ 140 سے لے کے 2 کروڑ کے ان بٹوین دیکھنے کو ملے گی۔ اس کے بعد اگر میں بات کرتا چلوں آپ سے G5 بلاک کی، تو G5 بلاک بھی بحریہ آرچرڈ فیز 4 کا ایک بڑا بلاک ہے جہاں پر آپ کو 10 مرلہ اور 5 مرلہ کی کٹنگ دیکھنے کو ملتی ہے۔ 10 مرلہ کے پلاٹ کی پرائز کی بات کرتا چلوں تو ود لوکیشن اینڈ کیٹیگری آپ کو 10 مرلہ کا جو پلاٹ ہے وہ 55 سے لے کے 1 کروڑ کے ان بٹوین دیکھنے کو ملتا ہے۔ یہاں پر بھی آپ دیکھ لیں کہ پارٹ جو ہیں یا ریمپ جو ہیں ان کی جو روڈز ہیں وہ فلی ڈیولپ ہیں، اور یہاں پر آپ جو ہے انویسٹمنٹ کر کے فیوچر میں ایک اچھا ROI حاصل کر سکتے ہیں۔ اور G5 اور G6 بلاک جو ہیں وہ ایسے بلاکس ہیں جو کہ لو کیٹیگری بلاک ہیں، یعنی کہ آپ لو انویسٹمنٹ کر کے بھی یہاں پر آپ کو 10 مرلہ کا پلاٹ جو ہے وہ دیکھنے کو ملتا ہے، اور آپ اس کو بائی کر کے اچھی انویسٹمنٹ اپنی کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد G6 کی اگر میں بات کرتا چلوں تو G6 میں بھی آپ کو 10 مرلہ اور 5 مرلہ کی جو پلاٹ کٹنگ ہے وہ دیکھنے کو ملتی ہے۔ کچھ یہ پلاٹ آپ کو نظر آ رہے ہوں گے، یہ 1 کنال کے پلاٹس ہیں۔ 10 مرلہ کی اگر میں پرائز کی بات کرتا چلوں تو 10 مرلہ آپ کو 55 سے لے کے 90 کے ان بٹوین دیکھنے کو ملتا ہے، اور اس کے بعد اگر میں 5 مرلہ کی بات کروں تو 5 مرلہ کے یہ پلاٹس ہیں جو تھوڑے سے بیک سائڈ میں ہیں، لیکن یہاں پہ جو 5 مرلہ کی پلاٹ ہے وہ بہت اکنامیکل پرائز میں آپ کو دیکھنے کو ملتے ہیں کہ 32 لاکھ میں آپ کو 5 مرلہ کا پلاٹ دیکھنے کو ملتا ہے، اور اس کی اپ ٹو پرائز جو جاتی ہے وہ 50 لاکھ تک دیکھنے کو ملتی ہے۔ G5 اور G6 بلاک جو ہیں، G5 بلاک کی بات کروں تو آرچرڈ ہوم جو ہیں وہ G5 بلاک میں ایگزسٹ کرتے ہیں، جن کے گرے اسٹرکچر ریڈی ہیں اور آلموسٹ نیئر فیوچر ہی ان کا جو ہے وہ پوزیشن دے دیا جائے گا۔ اسی طرح G6 بلاک جو ہے، G6 بلاکس میں سفاری ہومز کے نام سے، سفاری ولاز کے نام سے یہاں پر بھی پرائیویٹ ڈیولپر جو کہ کیولنگس ہیں ان کی طرف سے 5 مرلہ کے ڈیولپ گھر جو ہیں وہ بنا کے دیے جا رہے ہیں۔ ان کے بھی آلموسٹ ڈیولپمنٹ جو ہے وہ ہو رہی ہے، کچھ ہاف آف دا ٹوٹل جو ہے وہ گھر بن چکے ہوئے ہیں، اور باقی جو ہیں وہ ابھی بن رہے ہیں۔ اس کے بعد G7 بلاک ہے۔ G7 بلاک بحریہ نے ریسنٹلی جو ہے وہ لانچ کیا تھا، جو کہ G5 بلاک کے ایڈجسٹنٹ میں تھا۔ G5 بلاک میں سے ہی اس کو ایکسس جو ہے وہ ملتی ہے، اور تھرو آؤٹ جو ہے وہ پیچھے تک G7 بلاک جو ہے وہ اس کو ڈیولپ کیا گیا ہے۔ یہاں پر G7 بلاک میں آپ کو 5 مرلہ اور 10 مرلہ کے پلاٹ جو ہیں وہ دیکھنے کو ملتے ہیں۔ اس میں G7 بلاک کی میں سب سے اچھی بات بتاتا چلوں تو یہ اوپن فارم ہے، ان میں نہ تو آپ کو ٹیکس پے کرنا پڑتا ہے، نہ ہی آپ کو ٹرانسفر فی پے کرنا پڑتی ہے۔ یہ اوپن فارم پلاٹ جو ہیں وہ آپ کو مل سکتے ہیں۔ یہاں پہ 35 سے لے کے 5 مرلہ کی پرائز جو ہے وہ 50 تک ہے، اور 10 مرلہ کی پرائز جو ہے وہ 53 سے لے کے 60 لاکھ کے ان بٹوین ہے۔ تو یہ ایک اوور ویو تھا فیز 4 کا، بحریہ آرچرڈ فیز 4 کا۔ ہم ڈفرینٹ ٹائم میں آپ کو ڈفرینٹ جو ہے وہ اس طرح کی ویڈیوز آپ کو دیتے رہتے ہیں، تاکہ اگر آپ نے انویسٹمنٹ کرنی ہے تو آپ کو انویسٹمنٹ پوائنٹ آف ویو سے بھی پتہ چل جائے کہ یہاں پر کیا پرائزز چل رہی ہیں اور کون کون سی جو ہے پلاٹ کٹنگ مل رہی ہے اور کیا ڈیولپمنٹ سٹیٹس ہے۔
یہ ساری چیزیں آپ سے اس لیے شیئر کرتے ہیں تاکہ آپ اپنی ڈیسیجن جو ہے وہ خود کر سکیں اور ایک اچھی جگہ پر پراپرٹی ایکوائر کر کے اس پہ اچھا ROI حاصل کر سکیں. تو بحریہ آرچرڈ فیز 4 کا پرائز اوور ویو اور ڈیولپمنٹ اوور ویو میں آپ سے شیئر کر چکا ہوں. یہاں پر اگر آپ پلاٹ بائی کرنا چاہ رہے ہیں یا یہاں پر آپ کا پلاٹ پہلے سے ہے اور آپ اس کو سیل کرنا چاہ رہے ہیں, اس کی اچھی آفر لینا چاہ رہے ہیں, تو اسکرین پر نمبر اویلیبل ہے, آپ اس پہ کال کیجئے تاکہ آپ کو آپ کے پلاٹ کی جو ہے وہ اسیسمنٹ پتہ چل سکے کہ اس ٹائم پہ اس کی پرائز کیا چل رہی ہے. اور اگر آپ یہاں پر بائی کرنا چاہ رہے ہیں تو بھی آپ اسکرین پر دیے گئے نمبر سے ہم سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. تو آج تک کی ویڈیو یہی تھی. انشاءاللہ نیو ویڈیو کے ساتھ ایک بار پھر حاضر ہوں گا. اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت. اگر آپ چینل پر نیو ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں, اس ویڈیو کو لائک کریں, اپنے نیٹ ورک میں شیئر کریں. اللہ حافظ.